السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم میرے بھائیوں، میرے بچوں اور بچیاں، ماشاءاللہ آپ حضرات کے متعلق سن کر بہت خوشی ہوئی کہ بچے اسکول کے ساتھ یعنی دنیا کے ساتھ دینی تعلیم میں بھی بہت بڑھ چڑھ کر آگے بڑھ رہے ہیں اور ہماری طالبات ماشاءاللہ حافظہ ہو رہی ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں بیٹھنے والی تمام طالبات کو حافظہ بنائے، قاریہ بنائے، عالمہ بنائے اور دین کی داعیہ بنائے۔ اسی طرح یہاں بیٹھنے والے ہمارے اسٹوڈنٹ اور ہمارے پیارے بچے، اللہ تعالیٰ ان سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں کامیابی عطا فرمائے اور قرآن سے عشق اور محبت عطا فرمائے۔ آپ کے سامنے ہماری یہ جو مجلس اور محفل منعقد ہونے جا رہی ہے، یہ ماشاءاللہ ہمارے شاکر بھائی بہت محبت کرنے والے، ان کی سب کوششوں کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے بہت پہلے سے مجھے ایک بات کہہ رکھی تھی کہ قاری صاحب آپ کا آنا بڑودہ میں ہو تو ہمارے بچے بچیاں آپ کو سن کر خوش ہوں گے اور اس طرح کلاسز میں آتے ہیں اور پڑھتے ہیں اور محبت بھی رکھتے ہیں قرآن سے، تو آپ ضرور آئیے اور ایک پروگرام کیجئے۔ بس وہ وقت تھا، اللہ تعالیٰ کو یہ دن مقرر ہوگا اور اللہ نے یہ جمعہ کی رات ہم سب کے لیے اس نورانی محفل کے لیے مقدر فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ بیٹھنا، ملنا، سننا، سنانا سب کچھ قبول فرمائے۔ آپ کے سامنے قرآن کی تلاوت سے ہماری محفل کی ابتدا ہو رہی ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اے لوگو جب آپ کے سامنے قرآن کی تلاوت کی جائے، قرآن پڑھا جائے تو وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، تو آپ کا سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اس کو دھیان سے سنو، کان لگا کر سنو، دل لگا کر سنو، اس کے بعد وَأَنصِتُوا اور بالکل خاموشی کے ساتھ سنو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اگر قرآن کی تلاوت پر یہ دو عمل ہم کرتے ہیں، نمبر ایک خاموشی سے سننا، نمبر دو دھیان سے سننا، تو اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا انعام جو ہمیں دینے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، یقیناً اللہ تعالیٰ آپ سب پر رحم فرمائیں گے۔ ہم سب اللہ کے رحم کے محتاج ہیں، ہم سب اللہ کے رحم کے محتاج ہیں۔ دنیا میں روئے زمین پر ایک بھی انسان ایسا نہیں جس پر اللہ کا رحم نہ ہو۔ ہم قرآن کی ابتدا کرتے ہیں، پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کو اپنی پیاری صفات رحیم اور رحمان کے ذریعے پکارتے ہیں۔ یہی ہے اس کے پیچھے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ کو رحمان کہہ کر پکارتے ہیں، رحیم کہہ کر پکارتے ہیں تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہمیں بھی چاہنے لگے اور اللہ کی رحمتوں کا مہینہ ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ اس لیے ہم تیاری بھی کریں اور اللہ کی رحمت ہم سب کو ڈھانپ لے۔ اسی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں، انشاءاللہ حمد و نعت بھی سنیں گے اور انشاءاللہ کچھ نصیحت کی باتیں بھی کریں گے اور آخر میں دعا کے ساتھ یہ محفل انشاءاللہ ختم ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن للمتقين مفازاً
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقول ذلك اليوم الحق
ناتے پاک شروع کرنے سے پہلے حمد باری تعالیٰ سنتے ہیں انشاءاللہ، چونکہ ظاہر سی بات ہے نبی کی رسالت سے پہلے اللہ کی وحدانیت ہوتی ہے، قرآن کریم کی تلاوت ہو گئی، اس کے بعد انشاءاللہ دعا کی شکل میں جو بہت مشہور حمد ہے ہم اس کو سنیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ نعت سماعت ہوگا. اپنے مالک کا میں
پڑھتے ہیں اللہ معاف فرمائے. کل قیامت کے دن اگر یہ کہہ دیا گیا کہ رضوان تیری نماز ایسی تھی جو ہمارے یہاں قبول نہیں ہے, تیرے سجدے قبول نہیں ہے, تو اس وقت ہمارے سجدوں کی کیا حقیقت ہوگی؟ یہ تو بس اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس ٹوٹی پھوٹی نمازوں کو اور سجدوں کو قبول فرمائے. تو جو چاہے تو بن جائے قسمت, میرے سجدوں کی کیا ہے حقیقت, تیری چوکٹ پہ سر کو جھکا کر, تیری چوکٹ پہ سر کو جھکا کر فرض اپنا سب کو اپنی جائز مراد پوری کرنا. آج محفل میں بیٹھے ہیں جتنے, سب کے دل کی تمنا ہو پوری. آج محفل درود شریف پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
وبارك وسلم. سرکار کی محفل جو سجانے لگے صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار کی محفل جو سجانے اچھے لگے دل میں سما جائے تو پھر اس کو
اپنے زبان سے سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کے ذریعے اس کا استقبال کرے. جیسے آپ کے گھر میں کوئی مہمان آتا ہے, بڑا مہمان ہو اچھا مہمان ہو, تو اس کا کیسے استقبال کرتے ہیں. ہماری ماں بہنیں ماشاء اللہ ایک سے ایک پکوان بناتی ہیں, یہ کھلاتی ہے وہ کھلاتی ہے, اور کرنے کے بعد بھی ماشاء اللہ مہمان کو اپنے گھر والوں کے ذریعے پوچھواتے ہیں کہ اچھا بنایا ہے. یہ ہماری ماں بہنوں کا بہت بڑا کردار ہے, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تو جب یہ اشعار سنائے جائیں, قرآن کی تلاوت ہو, تو ہم بھی دل میں سبحان اللہ, ایک سبحان اللہ کہنے پر کتنا ثواب ہے آپ جان سے, ایک سبحان اللہ جنت کا ایک درخت. یہاں پر تو ہم درخت نہیں لگا سکتے, لیکن سبحان اللہ کہ تو ایک سیکنڈ کا کام ہے, اللہ تعالیٰ جنت میں درخت ہونا ہے. کہو سبحان اللہ, ہو گیا آپ کا درخت تو تیار ہو گیا. تو نعت سننی ہے اور بھی اچھا لگ رہا ہے آپ کو, بور تو نہیں ہو رہے ہو؟ چلے پھر ایک نعت سنا دیتے ہیں. آپ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے, طاقت دے, اور اللہ تعالیٰ موت تک اسی طرح نعت پڑھنے پڑھانے میں اللہ لگائے رکھے, قرآن پڑھنے پڑھانے میں لگائے رکھے. ایک بہت پیاری نعت ہے سماج فرمائے. تقدیر ہماری جائے سور, اے میرے خدا اے میرے خدا, تقدیر ہماری جائے سور, اے میرے خدا اے میرے خدا, جب پیاس کی شدت ہو لب پر, جب پیاس کی شدت ہو لب پر, اس وقت کرم ہو ہم پر, یہ جامِ کوثر اے میرے
کے حوالے کر سکتے ہیں. سنیں سنیں
قدرت نے مجھے یارو
حیثیت تیمم کی سی تھی، جب جب پانی آ گیا تو تیمم کی ضرورت نہیں رہی، نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تبارك وتعالى، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق الله العظيم. درود شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. محترم بزرگو، عزیزو، ساتھیو، اور یہاں پر بیٹھ کر بہت ہی محبت کے ساتھ سننے والے میرے بھائیوں اور بہنوں اور بچیوں، میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک چھوٹی سی سورت مگر بہت جامع، جس کو قرآن کا خلاصہ کہا جاتا ہے. قرآن اللہ کا علم ہے، بولو قرآن اللہ کا علم ہے، اور وہ مقدس علم یعنی قرآن میرے اور آپ کے آقا سرکار و سردار انبیاء تاجدار مدینہ فخر عالم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس سینے پر نازل ہوا. قرآن میں کم و بیش 114 سورتیں ہیں اور 6666 یا 6200 علی اختلاف الاقوال قرآن کی آیات ہیں. ان تمام آیات میں قرآن کریم کی یہ سورت جس میں اللہ رب العزت نے قسم کھائی ہے
اور اللہ رب العزت قرآن کریم میں کسی چیز کی قسم کھائیں اللہ کو کسی قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو ہم ہیں کہ کوئی چیز ہو اور اس کو ثبوت پیش کرنے کے لیے ہم قسم کھاتے ہیں, فلاں کی قسم ان کی قسم, اللہ کو قسم کی ضرورت نہیں ہے. پھر بھی اللہ رب العزت اپنے کلام مقدس میں چند چیزوں کی قسم کھاتے ہیں اور بتلاتے ہیں کہ جب میں کسی چیز کی قسم کھاؤں تو سمجھو میرے بندو کہ وہ چیز بہت بابرکت اور معظم اور برکت والی ہے. تو اللہ رب العزت نے والعصر مانا زمانے کی قسم کھائی, زمانے کی قسم. دیکھو میرے بچوں, میری بہنوں, میرے بھائیوں, ہم جس مرحلے سے اور جس عمر سے گزر رہے ہیں یہ ہمارا تعلیم کا مرحلہ ہے, ایگزام کے دور سے ہم گزرنے والے ہیں, امتحان کے دور سے گزرنے والے ہیں. اصل امتحان تو آخرت کا امتحان ہے, اصل امتحان آخرت کا امتحان ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس امتحان میں کامیابی عطا فرمائے, اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. تو قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا والعصر, زمانے کی قسم, اور زمانے کی قسم کھا کر اللہ نے فرمایا ان الانسان لفی خسر, بے شک اس روئے زمین پر سارے کے سارے انسان خسارے میں ہیں, خسارے میں ہیں, گھاٹے میں ہیں. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں, قرآن کریم میں فرما رہے ہیں زمانے کی قسم کھائی, پھر فرمایا سارے انسان, اس میں بھی آ گیا, آپ بھی آ گئے, جو موجود نہیں ہیں وہ بھی آ گئے, اور کہا ان الانسان لفی خسر, بے شک اس روئے زمین پر بسنے والے سارے انسان, اور تاکید لائے, بالکل پختہ سکہ لگا دیا, مہر لگائی کہ بے شک خسارے میں ہیں, ناکامی میں ہیں. اس کے بعد فرمایا اگر تم اس ناکامی سے بچنا چاہتے ہو, اس ناکامی سے نکل کر کامیابی والی زندگی میں آنا چاہتے ہو تو میرے پیارے بچوں, اللہ فرماتے ہیں چار عمل کر لو, چار عمل کر لو, اللہ رب العزت تمہاری دنیا بھی بنا دے گا اور تمہاری آخرت بھی بنا دے گا. فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم سارے انسان خسارے میں ہیں. پھر فرمایا مگر کون خسارے میں نہیں ہے, کون ناکام نہیں ہے. فرمایا سب سے پہلی بات, چار چیزیں, دنیا کے چار پیپر ہیں, ان چار پیپر پر کامیاب ہو جاؤ انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے. چار پیپر, جیسے ہمارے ابھی پیپر آئیں گے اس میں کچھ مخصوص پیپر ہوتے ہیں, موسٹ آئی ایم پی ہوتا ہے, بس سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ چار پیپر ہیں, تو یہ چار پیپر جس پر آپ عمل کر لو اور اس میں اگر آپ کامیاب ہو گئے, اللہ رب العزت فرماتے ہیں آپ بالکل یقیناً کامیاب ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں. ان میں سب سے پہلی چیز الا الذین آمنوا, ایمان والے, کہو الحمدللہ, اللہ نے ہمیں ایمان دیا, ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے فرمایا سب سے پہلی چیز, سب سے پہلی سیڑھی کامیابی کی وہ ہے ایمان. لیکن صرف ایمان سے کام چلنے والا نہیں ہے, صرف ایمان سے کام چلنے والا نہیں ہے. فرمایا الا الذین آمنوا, الا الذین آمنوا, فرمایا وعاملوا الصالحات, دوسرے نمبر پر نیک اعمال. ایمان بھی ہے بندے کی زندگی میں, نیک اعمال ہے, نمازیں ہیں, روزے ہیں, صدقات ہیں, زکات ہیں, اخلاق ہیں, باپ پردگی ہے, حیا ہے, شرم ہے, یہ ساری چیزیں اگر کسی شخص کے اندر ہے, ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال بھی ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں ابھی مکمل نہیں ہوا,
ایک چیز ہوئی، دوسری اعمال، ان دو چیزوں کو آپ نے اپنی زندگی میں اپنا لیا، آپ کامیابی کی سیڑھی چڑھ رہے ہیں، چڑھ رہے ہیں، ابھی مکمل نہیں ہوئی، کامیابی کی سیڑھی کو آپ پہنچنے جا رہے ہیں۔ نمبر ایک ایمان بھی ہے، اعمال بھی ہے، تیسرے نمبر پر وتواصوا بالحق، صرف ایمان لانا نہیں ہے، صرف اعمال سے کام نہیں چلے گا، تبلیغ جس کو یہ اللہ کے راستے میں نکالا جاتا ہے، قرآن فرماتا ہے یہ جو آپس میں ایک دوسرے کو حق کی دعوت دیتے رہو، اچھا کہتے رہو، برائی سے روکتے رہو۔ تیسرے نمبر پر اگر ہماری زندگی میں یہ چیز ہے، ابھی سے ہم راہ حق پر چل رہے ہیں اور اس کی لوگوں میں دعوت بھی دے رہے ہیں، اسی کو تبلیغ کہا جاتا ہے اس زمانے میں، کہ لوگ 3 مہینے 4 مہینے جاتے ہیں، چلا جاتے ہیں، 3 دن جاتے ہیں، گشت میں نکلتے ہیں، ہماری ماں بہنیں بھی ماشاءاللہ مسکرات کی جماعتیں ہوتی ہیں، ہماری بچیاں اور ماں بہنیں تعلیم میں جڑتی ہیں، تو یہ سارے جو اعمال ہے وہ تواصوا بالحق میں شامل ہیں۔ تو پہلے نمبر پر ایمان، دوسرے نمبر پر اعمال، تیسرے نمبر پر، تیسرا پیپر کون سا؟ تبلیغ، آپس میں ایک دوسرے کو بھلائی کی دعوت دینا، حق کی دعوت دینا، اور برائی سے خود بھی بچنا اور اوروں کو بھی بچانا۔ چوتھے نمبر پر وتواصوا بالصبر، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑنا۔ دیکھو میرے اور آپ کے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر 2 پتھر تھے فاقے کی وجہ سے، یہ ایک امتحان تھا، آزمائش تھی۔ بے شک مال اچھی چیز ہے، لیکن وہ ہمیشہ کی کامیابی نہیں ہے، وقتی طور پر ہے۔ حکومت اور عہدہ اچھی چیز ہے، ہمیشہ کی کامیابی نہیں ہے۔ یزید کو اللہ نے حکومت دی اور حضرت حسنین رضی اللہ عنہما کو تلوار کے نیزے پر لٹکایا، تو یزید کو حکومت دے کر آزمایا اور اس کو آزمایا گیا، اور حضرت حسنین کو تلوار کے نیزوں پر سر لٹکا کر سرخ ہو گیا۔ یہ آزمائش تھی، امتحان تھا۔ تو زندگی میں امتحان ہو گئے، آپ کے بھی امتحان ہوں گے، ہمارے بھی امتحان ہوں گے، آزمائش ہوگی۔ ایک مرتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجر شریف میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے، فقر کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر 2 پتھر تھے، حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو دونوں جہاں کے سردار ہیں، رحمت للعالمین ہیں، آپ فقر و فاقہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ دیکھو عرب کے لوگ، عرب کے بادشاہ اپنے مشیرے اور دلوں کے گدوں پر سو رہے ہیں اور سونے کے برتنوں میں کھانا کھا رہے ہیں۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی جملے میں تربیت فرمائی، اے عمر، یہ ہمارے لیے آخرت میں ہے اور ان کے لیے دنیا میں ہے۔ کہو ایسا، یہ ہمارے لیے آخرت میں ہے، آخرت میں اور جنت میں ہے۔ جنت کی ایک ایک نعمتیں جب ہم کو دی جائے گی تو ہم عش کرنے لگیں گے اور خوش ہو جائیں گے اور تمنا کریں گے، کاش کہ دنیا میں اور امتحان سے گزارا جاتا، آزمائشوں سے گزارا جاتا، ہم گزر جاتے، تاکہ جنت میں اور مزید نعمتوں میں ہم آگے بڑھتے اور اللہ کی اور نعمتیں ہمیں دی جاتی۔ تو بہرحال ہمارا یہ امتحان کا دور ہے، تو اس امتحان میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے اللہ کے سامنے رجوع ہونا چاہیے، اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اور جو ہمارے پیپر اور ایگزام کے دن نزدیک ہوں، اللہ سے تعلق بڑھانا چاہیے۔ فرائض پڑھتے ہوں، 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھیے، 2 رکعت صلاۃ الشکر پڑھیے، اللہ کے سامنے 2 آنسو بہائیے، یا اللہ میرے بس میں جتنا تھا میں نے کیا، لے کر بیٹھے جو کچھ کرنا تھا کیا، اب تیرے حوالے۔ دیکھو آپ انشاءاللہ کامیاب میں یہاں سے لے کر وہاں تک ٹاپ اور ٹاپ میں آئیں گے انشاءاللہ۔ تو اللہ سے رجوع ہوئیے۔ بہت سے لوگ ہمیں کہتے ہیں، ہمارے بغل میں بھی ایک 10ویں میں ہے، تو آ کر مجھے کہنے لگے کہ قاری صاحب بادام پڑھ دیجئے نا،
तो भाई अगर बादाम में अकल होती तो आज जो पहलवान जो बादाम खाते हैं वो सबसे ज्यादा अकलमंद होते हैं। सही बात है ना। और एक तो हमें कहने लगे कि मैं कलम लाऊंगी, जिस कलम से मुझे पेपर लिखना है वो कलम को भी जरा सा दम कर देना है, खुद ब खुद चलेगी। अल्लाह अकबर। बहरहाल ये सारी चीजें नहीं होती, असल तो यही है कि अल्लाह के सामने हम रुजू हो। अल्लाह जिंदा, आजमाइश देने वाला अल्लाह है, इम्तिहान अल्लाह की तरफ से है, तो इम्तिहान में पास कराने वाली जात भी कौन सी है? अल्लाह की है। अल्लाह से मांगे, अल्लाह से रुजू हो। आपको देखकर बड़ी खुशी हुई, माशाल्लाह यहाँ बैठे हैं कोई हाफिज भी है, कोई हाफिजा हो रही है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। यहाँ बैठने वाली सारी बच्चियों को और तमाम को अल्लाह ताला हाफिजा बनाए, आलिमा बनाए, कारिया बनाए, बाखलाक बनाए, बापर्दा बनाए और वालिदैन की आंखों की ठंडक बनाए। बहरहाल ये कुछ बातें थी आपसे अर्ज की, अल्लाह ताला हमारे इस आने को कबूल फरमाए और जो कुछ कहा गया सुना गया अल्लाह ताला उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सारी बातें हमारे सामने आ गई माशाल्लाह। तारी साहब ने बहुत अच्छी नात भी सुनाई, बयान भी किया। तुम्हारे सर माशाल्लाह कोशिश कर रहे, मेहनत कर रहे हो, उनका सपोर्ट कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। और आखिरी नसीहत मेरी ये है कि दुनियावी तालीम के साथ साथ दीन की तरफ भी हमारा ध्यान होना चाहिए। मैं जैसे साइकिल दो पहियों से चलती है, ऐसे ही मैं दीन को भी आगे रखना है, दुनियावी तालीम भी लेनी है। वह करते हैं अल्लाह था तो अच्छे से अच्छा डॉक्टर भी बना लें, अच्छे से अच्छा इंजीनियर भी बना लें, वकील भी बना लें, अल्लाह हर एतबार से तरक्की दे। लेकिन हमें अल्लाह को नहीं भूलना है, उसके नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं भूलना है, नमाजों की पाबंदी करनी है। कई बच्चे होंगे जिनके माँ बाप बहुत मेहनत के बाद, बहुत लगन के बाद अपने बच्चों को देखना चाहते हैं इसका भविष्य अच्छा होगा, ये कुछ पढ़ लिख कर आगे बढ़ेगा। आज जितनी मेरे में तकलीफ, जितनी तकलीफें हैं, मैं छोटे घर में रह रहा हूँ, मैं भाड़े के घर में रह रहा हूँ, ये मेरा बच्चा, ये मेरी बच्ची पढ़ेगी, कल इसको अच्छी नौकरी मिलेगी तो मेरे सारे दुख के दिन सुख में बदल जाएंगे। तो मैं बच्चों, लड़कों से भी कहता हूँ, लड़कियों से भी कहता हूँ, दिल लगा के पढ़ो, दिल लगा के पढ़ो और अच्छे से अच्छे काबिल बनो। अल्लाह ने हमारे अंदर कैसी सलाहियत रखी है, मुसलमान कहीं गिरी बड़ी चीज नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें और हमारे अंदर कैसी सलाहियत रखी है, कैसी होशियारी रखी है कि मुसलमान का 8 साल का बच्चा, 7 साल का बच्चा पूरा कुरान हिफ्ज कर कर अपने सीने में महफूज कर लेता है। क्या वो मुसलमान का बच्चा अच्छे से अच्छा डॉक्टर नहीं बन सकता, अच्छे से अच्छा इंजीनियर नहीं बन सकता, अच्छे से अच्छा वकील नहीं बन सकता? बन सकता है। तो हमारे साथ क्या लगा हुआ है, नफ्स लगा हुआ है, शैतान लगा हुआ है, सबसे दूर हटा कर अपने आप को बचा कर हमें दीन की तालीम का भी ध्यान देना है, दुनियावी तालीम का भी ध्यान देना है। अभी एग्जाम भी आ रहे हैं तो उससे पहले उलमाए किराम फरमाते हैं, हम जब भी किताब याद करने बैठे तो अलम नशर की सूरत पढ़ लें। अलम नशर की सूरत पढ़कर अपने लेफ्ट साइड पर दिल होता है तो उस पर हम बाहर से ही फूक मारे, दम करे तो मैं कह रहा हूँ बुजुर्गान ये फरमाते हैं कि जो याद करोगे वो याद रहेगा, जो याद करोगे वो याद रहेगा। कारी साहब ने भी नसीहत की कि कभी जैसे भी 10वीं का एग्जाम आएगा, 12वीं का एग्जाम आएगा तो माशाल्लाह मेहनत खूब करनी है, टेंशन हमें लेना नहीं है, कामयाब करने वाली जात अल्लाह की है। लेकिन ये जो कुछ अमाल बता रहे हैं उनको, अमाल को अपनी जिंदगी में लाओ, अभी से कोशिश करो,
आलम नसर की सूरत हो सके तो सात मरतबा, अपने बहुत बिजी वो ना पढ़ सके तो कम से कम एक मरतबा पढ़कर अपने सीने पर दम करेगा, जो याद करेंगे याद रहेगा। जब तुम एग्जाम देने जाओ अलग अलग जगहों पे तुम्हारा नंबर आएगा, तो जब तुम एग्जाम देने के लिए जाओ तो पीर जुल्फिकार नक्सबंदी ने कमल बताया कि आयत पढ़ते पढ़ते जाओ, नस्रुम मिनल्लाहि फतहुन करीम, नस्रुम मिनल्लाहि फतहुन करीम, ये अमल करो इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हें आला से आला अच्छे से अच्छे नंबर से पास करेगा, करोगे इंशाअल्लाह। اللهم استر عوراتنا وامن رعاتنا، اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفو جلجتي منك الجد، اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه في الدنيا والاخره، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، प्यारे नबी की नाद सुनने के लिए जमा हो गए, दुआ करते हैं तेरा हुक्म है दुआ मांगने का, या अल्लाह दुआ करने का तेरा हुक्म है, तूने ही कहा है वो दुरो नहीं अस्तजीब लेकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। मेरे वालिद हम तुझसे दुआ करते हैं इन बच्चों इन बच्चियों को तो अपने माँ बाप की आंखों की ठंडक बना दे, या अल्लाह तूने नेक बना दे नमाजी बना दे, उनके वो माँ बाप की दुआ लेने वाला बना दे, माँ बाप इन्हें देखे तो खुश हो जावे मेरा बच्चा कितना अच्छा है कितने अखलाक वाला है, कभी गाली नहीं बोलता कभी झूठ नहीं बोलता कभी धोखा नहीं देता कभी गंदे काम नहीं करता, बच्चियों को देख कर भी माँ बाप खुश हो जावे, या अल्लाह तू ऐसे फैसले फरमा दे, दिलों का बदलने वाला तू है ए मेरे अल्लाह, हम सबको दुनिया में भी कामयाबी अता फरमा आखिरत में भी कामयाबी अता फरमा, जब तक जिए तब तक नमाजों का पाबंद बना दे, या अल्लाह कुरान की तिलावत करने वाला बना दे, तेरे पाक नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोजाना ज्यादा से ज्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने वाला बना दे, या अल्लाह हमें जो बीमार हो बीमारों को शिफा अता फरमा, बेरोजगारों में हलाल तैयबा रोजी नसीब फरमा, हम सबके जो या अल्लाह अटके हुए काम है परेशानी है मुश्किलें हैं उन सारी परेशानी और मुश्किलों को तो दूर फरमा दे, और या अल्लाह हमें लाइलाज बीमारियों से कैंसर जैसी बुरी बीमारी से हमारी हमारे घर वालों की दोस्त अहबाब की मिलने जुलने वाले रिश्तेदारों की सबकी हिफाजत फरमा, आए दिन मेरे मालिक या अल्लाह आए दिन हालात बदल रहे हैं और या अल्लाह जालिमों का जोर बढ़ता जा रहा है, या अल्लाह हर एक मुसलमान की जान मान इज्जत आबरू की पूरी पूरी हिफाजत कर, अल्लाह तमाम मस्जिदों की हिफाजत कर, तमाम मदरसों की हिफाजत कर, तमाम या अल्लाह औलिया अल्लाह के मजारों की हिफाजत कर, मुसलमानों की जान मान इज्जत आबरू की पूरी पूरी हिफाजत कर, हमारे कारी साहब के आने को कबूल फरमा, अल्लाह इनके सफर करने और या अल्लाह इनकी यहाँ की मजलिस को भी और या अल्लाह इनकी बताई हुई बातों पर हम सबको अमल करने की तौफीक नसीब फरमा, या अल्लाह ऐसे मौकों पर तेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी या अल्लाह दुआएं मांगी उन सारी दुआओं में हम सबका हिस्सा नसीब फरमा, बड़ी मुबारक रात है मेरे मालिक जुमा की रात है, या अल्लाह जुमा के दिन एक घड़ी होती है जिसमें बंदा जो मांगता है वो मिल जाता है, अल्लाह तू हमारी दुनिया भी भली बना दे हमारी आखिरत भी भली बना दे, हर बुरी मौत से हमारी हिफाजत फरमा, रमजान आ रहा है हम सब की उम्रों में बरकत अता फरमा, हम सबको तंदुरुस्ती के साथ आफियत के साथ रमजान नसीब फरमा, हम सबको तंदुरुस्ती और आफियत के साथ
رمضان نصیب فرما, رمضان کو یا اللہ صحیح گزارنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما. تیری توفیق کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے, ایک سبحان اللہ بھی نہیں کہہ سکتے. یا اللہ مرتے دم تک تو جن کاموں سے راضی ہوتا ہے وہ کام کرنے کی یا اللہ ہم سب کو توفیق نصیب فرما, اور جن کاموں سے تو ناراض ہوتا ہے تیرے نبی ناراض ہوتا ہے. یا اللہ تو ناراض ہوتے ہیں تیرے نبی ناراض ہوتے ہیں, ان تمام کاموں سے ہماری اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت کر. مانگا ہم نے گمان کے مطابق, تو دے تیری شان کے مطابق ہم سب کی جائز تمناؤں کو یا اللہ پوری فرما. ہمارے حافظ شاکر صاحب کی محنتوں کو قبول فرما, انہیں دن رات خوب زیادہ سے زیادہ ترقی عطا فرما. ہمارے محلے میں یا اللہ خوب خیر و برکت کے معاملے فرما, آپس میں جوڑ نصیب فرما, سب کی پریشانی کو دور فرما, پوری امت مسلمہ پر رحم فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کو خیر میں, یا اللہ چاروں سلسلے کے لاکھوں کروڑ اور یہ کرام کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا ونبینا وسفینا حبیبنا مولانا محمد وآلہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, سلام علی المرسلین, الحمد للہ رب العالمین.